बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, एक जानिब पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल दिन ब दिन कशीदगी की जानिब बढ़ रही है। इमरान खान इस सियासत के सेंटर ऑफ ग्रेविटी हैं कि पूरे का पूरा स्टेक सिर्फ इस एक शख्स को गिराने पर लगा हुआ है कि किसी ना किसी तरीके से इमरान खान इनके साथ डील कर लें, इमरान खान साहब इनके पाँव पकड़ लें, इनसे माफ़ी मांग लें। लेकिन ये जो है वो ताकतवर समझ रहे थे, वो सब कुछ हो नहीं रहा। सारा कुछ प्लान के बिल्कुल उल्ट हो गया है कि एक जानिब तो अब ट्रंप के मुकम्मल करीबी तरीन एक शख्सियत है रिचर्ड ग्रीनल, वो पाकिस्तान में अमेरिका की तरफ से एम्बेसडर आ सकते हैं, तो वो इमरान खान साहब के लिए बहुत नरम गोशा रखते हैं। तो अब जनाब जो खबर है वो ये है कि शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म हाउस से निकालने की खबर आ रही है। जब मैं आपको बता रहा हूं कि शहबाज शरीफ साहब के हवाले से जो इलामिया जारी हुआ है, जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि अब सामान पैक होना शुरू हो चुका है। वज़ीर आज़म हाउस का कंट्रोल किसने और कैसे संभाला है, ये तमाम तर तफसीलात मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग पे रखनी है। और फिर एक कुछ खुफिया मुलाकातों का शोर है वज़ीर आज़म हाउस में शहबाज शरीफ के होते हुए, वहां पर उनकी गैर मौजूदगी में एक खुफिया मुलाकातें हो रही हैं, जिसके बाद नून लीग की चीखें निकलना शुरू हो गई हैं। इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और फिर अडयाला जेल में मुज़ाकरात के लिए कौन पहुंचा है, कौन मिन्नत तरले कर रहा है, उस हवाले से बड़ी एक एक्सक्लूसिव खबर है जो आपके सामने रखनी जाएगी। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहे। नाज़रीन, सबसे पहले मैं हुकूमत की जाने की खबर आपको दे देता हूं कि आज 14 दिसंबर है और फिर दिसंबर जो है वह हुकूमत के लिए बहुत सितमगर है। 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप अपने ओहदे का हल्फ उठा लेंगे और उससे पहले पहले ये कोशिश की जा रही है कि इमरान खान घुटने टेक दे। कभी ये लोग कहते हैं कि इमरान खान का फौजी अदालतों में ट्रायल हो जाएगा, कभी ये लोग कहते हैं कि इमरान खान का कत्ल का मुकदमा आपने डाल दिया कि इसको इस केस के अंदर फांसी की सजा हो जाएगी, कभी उसके ऊपर जुल्म ढा रहे हैं जेल के अंदर, उसके ऊपर जो है वो सख्तियां बढ़ाई जा रही हैं कि किसी ना किसी तरीके से इमरान खान के लिए सारा कुछ हो जाए, खान साहब डील कर लें, खान साहब खामोश हो जाए। लेकिन इमरान खान साहब जो है वो खामोश नहीं हो रहे। सानिया 26 नवंबर के ऊपर जो है वो हुकूमत का और एस्टैब्लिशमेंट का फटा बढ़ गया जब शहबाज शरीफ ने खिताब किया और कहा कि आर्मी चीफ भी ऑन बोर्ड थे, इंटेलिजेंस एजेंसीज भी ऑन बोर्ड थी। तो उसके बाद फिर फौज की फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है, उसके बाद उससे नजर आता है वो जो लामिया मैंने पढ़ा, तो उससे बाद ये खबर आई मेरे पास भी कि जनाब शहबाज शरीफ से फौज बहुत नाराज है कि सारा गंद हम लोग उठा रहे हैं, सियासत आपकी हम लोग चला रहे हैं, इकॉनमी आपकी चला रहे हैं, आप इमरान खान का गंद भी हमारे सर डाल रहे हैं। यानी कि जैसे इमरान खान साहब ने व्हाइट वॉश कर दिया है, जैसे इमरान खान साहब के खिलाफ हमने जो जुल्म बरबरीत कर दी है, वो तो आप एटलीस्ट अपने सर लें, वो भी हुकूमत अपने सर लेने को तैयार नहीं है। वो जनाब ये हुकूमत जो है वो भी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर सारा गंद डाल रही है। तो अब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूँ शहबाज शरीफ के हवाले से कि इलामिया जारी हुआ है और वज़ीर आज़म हाउस में क्या चल रहा है। जनाब मैं आपको ये जो MKM की खालिद मकबूल सदीकी साहब की स्टेटमेंट बताना चाहता हूँ। जनाब उन्होंने कहा कि न जाने कब हुकूमत छोड़ दें, हुकूमत छोड़ने में मेरा रिकॉर्ड बहुत खराब है। ये एक बड़ी आम स्टेटमेंट है कि न जाने कब हुकूमत छोड़ दें, हम कभी भी और किसी भी वक्त हुकूमत छोड़ देंगे जब हमें ऊपर से इशारा हुआ और हम उस सफ में चले जाएंगे जहां से ऊपर वाले हमें कहेंगे। ये बताना था जनाब खालिद मकबूल सदीकी का एक मैसेज चला गया है, एस्टैब्लिशमेंट का मैसेज क्या आपको पता है कि MKM जो है रजीम चेंज ऑपरेशन में एक इशारे पर उधर चली गई थी, फिर एक इशारे पे PDM में गई, एक इशारे के अंदर इस हुकूमत को MKM के इतने उम्मीदवार नहीं थे जितने इनको सीटें जनाब मिल गई, 17 सीटों के ऊपर चले गए। तो अब यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि MKM ने एस्टैब्लिशमेंट का पैगाम शहबाज शरीफ को पहुंचा दिया है कि जनाब हम कभी भी और किसी भी वक्त आपकी हुकूमत छोड़ देंगे और आपके खिलाफ तहरीके अदम एतमाद ले आएंगे, इन हाउस तब्दीली की तरफ काम जाएगा। अब जिस हुकूमत में बदयालती मामला खुद मुख्तार ना हो, ऐसी जमहूरियत का कोई फायदा नहीं है। और उन्होंने कहा कि मैंने हमेशा वजारतों से इस्तीफा दिया है, न जाने कब हुकूमत छोड़ दें। 26वीं आईनी तरमीम के वक्त बहुत उजरत थी, आईनी तरमीम के बायस मदारिस के बारे में नहीं सोचा गया। दुनिया में मुल्क नहीं खत्ता तरक्की करता है, पाकिस्तान की तामीर नए सिरे से शुरू करें, कराची शहर की तामीर और उससे मोहब्बत करना होगी। अब जनाब ये जो है वो चीज़ें आपके सामने है और इसी तरह के जो साइंस हैं फैसल वाडा दे रहे हैं और फिर अब खालिद मकबूल सदीकी साहब ने बात कर दी है। तो इससे ये चीज़ें बड़ी क्रिस्टल एंड क्लियर हैं कि हुकूमत चंद दिनों की मेहमान है और ये इस्टेब्लिशमेंट का इलामिया है जो खालिद मकबूल सदीकी
صدیقی اور فیصل واڈا بات کر رہے ہیں۔ اب وزیر اعظم ہاؤس کے اندر کچھ خفیہ ملاقاتوں کا شور ہے۔ یہ جناب مشیر اطلاعات ہیں KPK کے بیرسٹر صاحب، اور بیرسٹر صاحب جو ہے مشرف دور سے اسٹیبلشمنٹ کے بہت اہم کھلاڑی ہیں۔ جیسے وفاق کے اندر محسن نقوی بیٹھا ہوا ہے، ویسے KPK میں بیرسٹر صاحب جو ہے وہ حکومت چلا رہے ہیں۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، آپ اندازہ کر سکتے ہیں، وہاں جا کر آپ چیک کر سکتے ہیں کہ یہ بڑی طاقتور شخصیت ہے KPK میں اسٹیبلشمنٹ کی۔ بیرسٹر صاحب نے دعویٰ کیا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کو ہٹا کر ان کی جگہ بلاول زرداری کو لانے کے لیے خفیہ ملاقاتیں جاری ہیں۔ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، آن دا ریکارڈ کچھ ملاقاتیں ہوئی۔ اب جناب وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ خفیہ ملاقاتیں جاری ہیں، اور انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری شیروانی پہننے کے لیے سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں۔ باپ بیٹا دونوں وزارتی عظمیٰ کی کرسی کے لیے سرگرم ہیں، اور اسی مقصد کے تحت شہباز شریف کو ہٹانے اور بلاول زرداری کو لانے کے لیے ایوان صدر میں خفیہ ملاقاتیں کی جا رہی ہیں۔ شریف اور زرداری دونوں خاندان چوری شدہ مینڈیٹ پر کرسی کے مزے لے رہے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب اپنے بیٹے کو وزیر اعظم بنانے کے خفیہ مشن پر موجود ہیں۔ زرداری جعلی مینڈیٹ کی بجائے اصلی مینڈیٹ پر بیٹے کو وزیر اعظم بنائیں۔ یہ وہ بات کر رہے ہیں کہ عوام کی رائے کے برعکس جو بھی وزیر اعظم آئے گا اپنے منطقی انجام کو پہنچ جائے گا۔ بیرسٹر صاحب نے کہا کہ جعلی حکومت نے عمران خان کے ملٹری ٹرائل کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا ہوا ہے، لیکن جعلی حکومت کا عمران خان کا ملٹری ٹرائل کا جو خواب ہے وہ شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا۔ جعلی وفاقی حکومت اپنی سیاسی مفادات کے لیے فوج اور عوام کے درمیان تلخیاں پیدا کرنے کی ناکام کوشش بند کرے۔ اس وقت سیاسی مافیا کو عمران خان مائنس کرنے میں اپنی ہی بقا نظر آ رہی ہے، اور انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ عمران خان ایک ملک گیر پارٹی کے سربراہ اور کروڑوں دلوں کی دھڑکن ہے۔ جعلی حکومت کا یہ اقدام جمہوریت پر شب خون مارنے کی ایک اور کوشش ہے۔ اب آپ اس سٹیٹمنٹ سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک تو عمران خان کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہوگا، میں آپ کو یہ خبر بھی دے چکا ہوں، اور دوسرا یہ کہ ایوان صدر کے اندر یہ خفیہ ملاقاتیں جاری ہیں، اور بلاول زرداری صاحب کے جو والد ہیں آصف علی زرداری صاحب وہ اتنے خاموش ہیں، اور خاموشی سے وہ ایسی گیم ڈال رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کو اب گھر جانا ہوگا۔ اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے عمران خان صاحب کے سامنے دو آپشنز بھی رکھے گئے، جو میں نے آپ کو کل رات بتایا بھی اپنے پچھلے ویلاگ کے اندر، کہ وہ دو آپشنز یہ ہیں کہ عمران خان اگر قومی حکومت کو تسلیم کر لیتا ہے تو ان کو رہائی دے دی جائے گی، اس میں سے ایک آپشن تھا۔ اب قومی حکومت کے اندر شہباز شریف کیا وزیر اعظم ہوں گے؟ نہیں، بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنایا جائے گا۔ پیپلز پارٹی کی سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ PTI ان کے ساتھ مل کر حکومت بنا لے اور ان کو سب سے بڑا سیف ایگزٹ مل جائے، لیکن عمران خان صاحب یہ سارا کچھ کرنے کو جو ہے وہ تیار نہیں ہے۔ اب جناب حکومت کی چیخیں جو ہے وہ نکلی ہوئی ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، اور پھر عمران خان سے مذاکرات کے حوالے سے جو خبر ہے وہ بھی جناب میں آپ کے سامنے ون بائی ون رکھ دیتا ہوں۔ جناب وزیر اعظم کے سیاسی مشیر ہیں رانا ثناء اللہ، انہوں نے اندیا یہ دیا ہے کہ ممکن ہے کہ عمران خان کا ملٹری ٹرائل ہو۔ سیاسی ڈائیلاگ ہونے چاہیے، کیونکہ سیاسی مسائل کے حل کا ڈائیلاگ کے علاوہ کوئی طریقہ کار جو ہے وہ نہیں ہے، اور PTI کا دوسرا نام عمران خان ہے، کیونکہ ان کی اجازت کے بغیر PTI میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ عمران خان نے مذاکراتی کمیٹی بنائی ہے، ساتھ میں ایجنڈا بھی دیا ہے۔ انہوں نے جو کمیٹی بنائی ہے اس کے دو نکات پر گفتگو کا کہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہہ چکے ہیں کہ بیٹھیں بات کریں، تمام ایشوز پر بات کرتے ہیں۔ کیا اپوزیشن لیڈر نے عمر ایوب نے بات چیت کے لیے حکومت سے کوئی رابطہ کیا؟ کوئی بھی ایشوز ہوں تو ہم بات کرنے کو تیار ہیں، ایک دو نکات کی بات نہیں ہے۔ عمران خان کی جانب سے کبھی ہم سے ملتی جلتی بات نہیں کی گئی، بلکہ انہوں نے ہر وقت یہ کہا ہے کہ حکومت سے کوئی بات نہیں ہوگی۔ عمران خان اپنی رہائی کے علاوہ کسی بھی قسم کی گفتگو آگے بڑھانے کے لیے موجود نہیں ہے، موڈ میں نہیں ہے۔ انہوں نے عدالتوں کے ذریعے رہا ہونا ہے، حکومت رہا نہیں کر سکتی، کسی سیاستدان کا ملٹری کورٹ کے اندر ٹرائل نہیں ہونا چاہیے۔ اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ اس وقت حکومت بھی یہ چاہ رہی ہے کہ عمران خان اور PTI جو ہے ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں، نون لیگ بھی چاہ رہی ہے، اور ساتھ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کا ملٹری ٹرائل ہوگا۔ یہ ان کی چیخیں یہ بتا رہی ہیں کہ عمران خان واپس آ رہا ہے اور ان کی کرسی اس وقت خطرے کے اندر ہے۔ خواجہ آصف وزیر دفاع ہے، ان کی سٹیٹمنٹ بھی ذرا آپ سن لیں کہ عمران خان پارٹی رہنماؤں پر عدم اعتماد کر چکے ہیں، حمایت نہ کریں گے تو مذاکرات کا کیا ہوگا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب بھی اس مذاکرات کی حمایت کریں، عمران خان کیوں پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ تو یہ جو ہے وہ ساری چیزیں کہ جناب عمران خان صاحب طاقتور ہیں، پارٹی کا نام دوسرا نام عمران خان ہے، یعنی کہ PTI کا مطلب ہے عمران خان، عمران خان کا مطلب ہے PTI۔ تو اب نون لیگ والے بھی مذاکرات کے لیے خان کے جو ہیں وہ جناب پاؤں پکڑے ہوئے ہیں، اور اسد کیسر کی شہباز شریف کی ایک ملاقات بھی ہوئی جس میں شہباز شریف صاحب نے یقین دہانی دلوائی اسد کیسر کو کہ ہم آپ کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے، ہم آپ کے لیے کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں۔ تو وزیر اعظم شہباز شریف بھی مذاکرات کرنے کو عمران خان کے ساتھ ڈائریکٹلی طور پر جو ہے وہ تیار ہے۔ بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ بس بہت ہو گیا ہے، ملک کو بہتری کی طرف بڑھانا چاہیے، مقدمات جعلی ہیں، تمام میں بریت ہوگی، سیاسی مسائل کا حل سیاسی بیٹھک سے ہی ہوتا ہے، مذاکرات ضرور ہونے چاہیے، اور مذاکرات کے دوران شرط نہیں مطالبات ضرور رکھیں گے۔
تو جناب یہ اس وقت پاکستان کی مکمل سیاست ہے، مذاکرات کی جانب جو ہے ماحول جا رہا ہے، اور حکومت نون لیگ الگ سے پی ٹی آئی سے مذاکرات کرنا چاہتی ہے، پیپلز پارٹی الگ سے کرنا چاہتی ہے، اور یہ اپنی حکومت بچانے کے لیے پی ٹی آئی سے مذاکرات کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی اپنی حکومت بنانے کے لیے پی ٹی آئی سے جو ہے مذاکرات کرنے کی کوششیں کر رہی ہے، لیکن کسی کو اس وقت عمران خان سیف ایگزٹ دینے کو تیار نہیں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا پر لازمی ہے لکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔